شوق میں زم زم اعلی حضرت کے دور میں ایسے نہیں تھے جسے آج کل ہے, جو دور کولر لگے ہوئے ہوں گے جا کے پی لو ٹھنڈا گرم جو پینا ہے. پہلے ایسے نہیں تھا, پہلے وہاں کنواں تھا اور وہاں سے یوں زمزم یوں ابلتا تھا ایسے. تو گویا وہ اعلیٰ حضرت کہنے کی یہ جو کیفیت ہے نا اس کے ابلنے کی, یوں یہ اصل میں ذوق میں ہے. سبحان اللہ, ذوق میں کیوں ہے؟ مدینے سے دور ہے. ڈوبا ہوا کے شوق میں زمزم اور آنکھ سے جھالے برس رہے گئے, یہ حسرت کدھر کی ہے؟ آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے. برسا کے جانے والوں پہ کاغذ کروں نثار. سبحان اللہ, اے مدینے کے مسافر کیا شان ہے تیری, کیا بات ہے تیری, تو جا رہا ہے نا, تیرے جانے پر کون کون کیا کیا کہہ رہا ہے اور کون کس سے کیا مانگ رہا ہے. یہ کعبے کے اوپر جو پر نالا ہے, سونے کا پر نالا جسے میزاب رحمت بھی کہتے ہیں, میزاب زر بھی کہتے ہیں, وہ کس سے مانگ رہا ہے, کیا مانگ رہا ہے اور کیوں مانگ رہا ہے. کہہ رہا ہے کہ برسا کے جانے والوں پہ گوگر کروں نثار, اپنے کرم سے عرض یہ میزاب زر کی ہے, آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے.